from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, जर्मनी लंदन पर बम बरसा रहा था। विंस्टन चर्चिल का सेक्रेटरी भागा हुआ उनके पास आया और कहने लगा कि बहुत लोग मारे जा रहे हैं और हमारी मईशत को भी बहुत भारी नुकसान पहुंच रहा है। चर्चिल, वो आपको याद होंगे, वो अंकल मोटे से हमटी डमटी सस्पेंडर पहने हुए विंस्टन चर्चिल की बात कर रहा हूं, बर्तानिया के। तो उन्होंने अपने सेक्रेटरी से पूछा, आर द कोर्ट्स फंक्शनिंग? कोर्ट काम कर रहे हैं? तो उसने कहा, जी जनाब, कोर्ट तो हमारी काम कर रही हैं और नॉर्मल और इंसाफ दे रही हैं। तो बहुत इत्मीनान के साथ चर्चिल ने कहा, फिर कोई फिक्र की बात नहीं है, सब चीजें ठीक हो जाएंगी। ये वाकया मैंने आपको इसलिए बताया कि जब किसी माशरे में अदालतें सही काम कर रही हों, किसी माशरे के इस्तेहकाम में उसकी अदालतें जो होती हैं वो रीढ़ की हड्डी होती हैं। अगर किसी की रीढ़ की हड्डी खराब हो जाए, तोड़ दी जाए, तो फिर वो माशरा कहाँ पनपेगा? उसको तो उसके दुश्मन गाजर मूली की तरह काट के रख देते हैं और उस माशरे में अनारकी पैदा हो जाती है। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मत से हम उसी डायरेक्शन में सफर कर रहे हैं। ये बात बस कैसे, मैं और क्या कहूं आपसे, हकीकत यही है। कब तक छुपाऊं चीजों को? हम उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। हमारी अदालतों के लिए एक अमरीकी अखबार ने यहां पे वो एक हेडलाइन लगाई थी कि बिचेस ऑफ द रिचेस। ये अदालतें जो हैं पाकिस्तान की, ये अमीर लोगों की तवाइफें हैं, ये हमेशा उनके हक में फैसला देती हैं। इसको बड़ा उरूज दिया है इन जजेस ने और नवाज शरीफ ने, इन पॉलिटिशियंस ने। वाकया जिसकी तरफ मैं आना चाहता हूं वो ये है कि आप सबने खबर पढ़ ली होगी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर इस्लामाबाद के वकला ने हमला कर दिया और जो जज थे अथर मिनुल्लाह साहब, उनके चेंबर में घुस गए और कुछ लोग कहते हैं उनकी टाई को भी खींचा, एक ठुड्डा शुड्डा भी लगाया होगा। तो ये सूरत हाल पेश आ रही है। और उसके बाद क्या हुआ कि वो लोग तोड़ फोड़ करके चले गए। अब सवाल ये पैदा होता है, पूछिए उन्होंने ऐसा क्यों किया? उन्होंने ऐसा इसलिए किया कि इन वकला ने अदालत के रस्ते में अपने ऑफिसेस केबिन्स बना रखे थे जो गैर कानूनी थे, सरकारी जमीन पे बने हुए थे। उन्होंने हुक्म दिया था कि इनको डिमोलिश करो और ये सही बात नहीं है। डिमोलिश कर दिया गया। अब इन्होंने गैर कानूनी तौर पे बनाई हुई और सरकारी जमीन पे इन्होंने हरकत की और मारने पीटने के लिए पहुंच गए और इन्होंने वो मारम पीटी तोड़ फोड़ की उनके कमरे में। क्या आप सोच सकते हैं कि किसी मुल्क के अटर्नीज, उनके वकला इस किस्म से गुंडागर्दी करेंगे? ये वही वकला है, अगर आपको याद हो, जिन्होंने लाहौर में PIC हॉस्पिटल पर, वो कार्डियोलॉजी का बहुत बड़ा हॉस्पिटल था, वहां पे हमला किया क्योंकि किसी वकील से वो इख्तलाफ हो गया था, झगड़ा हो गया था किसी डॉक्टर का। तो वो अपने 250 वकीलों को ले आया और उन्होंने हॉस्पिटल में घुसकर जो हार्ट के पेशेंट लेटे हुए थे उनकी ऑक्सीजन खींच ली। ऑपरेशन रूम से मार के जो मरीज थे उनको भगाया और वो अपनी अपनी ऑक्सीजन लेके भाग रहे थे। कोई आधा नंगा, कोई कपड़े पहने हुए, बेचारों के आगे से सीने खुले हुए, उनकी दौड़ें लगवा दी थी इन वकला ने। क्या उनमें से किसी वकील को पकड़ा गया? किसी को सजा मिली? किसी का लाइसेंस कैंसिल किया गया? ऐसा कुछ नहीं हुआ। सवाल बहुत अहम यह है कि इन मुजरिमों को सजा कब मिलेगी और क्यों नहीं मिलती? इस पे जरा गहराई में उतर के जायजा लेंगे। ये वही वकला हैं जिन्होंने कोर्ट में बाकायदा एक जज साहब की पैंट उतरवा दी थी। क्या ये बात आप लिख सकते हैं? किसी कौम को बता सकते हैं कि हमारे वकला का किरदार ये है? उन केबिन में बैठे कोई मुल्क छोले खा रहा है, कोई केबिन में लाके औरत को रेप कर देता है जज, और आप वहां जने भटूरे खा रहे हैं, कोई इश्क और मोहब्बत की पींग बढ़ा रहा है। यानी किस किस्म की हालात, ये किस किस्म की सोच है? और कोई रोकने वाला नहीं है। क्यों? सजा नहीं मिलेगी। सजा जब तक नहीं मिलेगी, सूरत हाल जू की तू रहेगी। सजा मिलती है तो फिर माशरा जो है वो किसी दम ठहरता है। ऐसा
کیسے ہو سکتا ہے, ہمارے ججز کرپٹ کیوں ہیں, یہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دیکھیے ہم یہ بات اکثر کہتے ہیں کہ جج جو ہے وہ کرپٹ ہو گیا, ٹھیک ہے نا, جج. اچھا, آپ کے یہ جو جج جو کرپٹ ہیں, یہ کوئی ناگہانی آفت ایسی نہیں آ گئی ہے, کوئی کلیمٹی نہیں ہے کہ اچانک طوفان آ گیا اور سب ویوز آ گئی اور کچھ اجڑ گیا اور خراب ہو گیا سب کچھ. نہیں, یہ جج بن کر کرپٹ نہیں ہوتے ہیں, یہ تو جب وکیل ہوتے ہیں تبھی کرپٹ ہوتے ہیں, اور پھر ترقی کر کر کے کرپشن کے ذریعے یہ جج بنتے ہیں. ہمارے یہاں جج منتخب کرنے کا کرائیٹیریا ہی غلط ہے. اس کے اندر جو سودے بازیاں ہیں, کس کی کتنی اپروچ ہے, کتنی سفارش ہے, کون کس ذات برادری کا ہے, کس کا لسانی وہ کیا ہے اسٹیٹس, اور کون کہاں سے ہے, یہ جب کرائیٹیریاز ہوں گے تو مجھے بتائیے وہ جج کیا پروڈیوس کریں گے. وہ یہی پروڈیوس کریں گے. جو اچھے ججز تھے نا, انہوں نے ریزائن دیا اور بھاگ گئے. اور یہ جو نچلی پوچھ جو آ رہی ہے, کیونکہ آپ کبھی ان کو سزا تو دیتے نہیں ہیں, سزا نہیں دیں گے, وہ اوپر کرپشن کے ذریعے بڑھتے ہیں اور پھر جج بن جاتے ہیں, پھر بڑے پیمانے پہ وہ رشوت لیتے ہیں. پاکستان کو اللہ سلامت رکھے, لیکن جس ملک کی, میں نے کہا ریڑھ کی ہڈی توڑ دیں آپ, جس کی عدلیہ کرپٹ ہو. اب آج عدلیہ ایک اس سے گزر رہی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جب ان وکلا نے یہ اسلام آباد کورٹ پہ حملہ کیا ہے تو سپریم کورٹ نے کیا ایکشن لیا. انہوں نے ڈر کے مارے جلدی سے کہا پولیس کو بلاؤ, ہمارے سامنے لا کے کھڑا کر دو ہمارے پروٹیکشن کے لیے. یعنی ان جاہل کالے کوٹ والوں سے آپ ڈر رہے ہیں, اپنی پروٹیکشن کر لی کہ وہاں پہ وہ پولیس بلا لی. ری ایکٹیو ہیں آپ. ارے ججز تو پرو ایکٹیو ہوتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں نا ججز نہیں بولتے, ان کے فیصلے بولتے ہیں. آپ خود تو بہت بک بک کرتے ہیں, آپ کے فیصلے کچھ نہیں بولتے. جب فیصلہ کرتے ہیں پریشر میں آ کے, کوئی شراب پلا کے, وہ آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی ایک مرحوم کی, وہ شراب پی کے ناچ کے فیصلے بدلے دے رہا ہے, کوئی جو ہے وہ پیسے اکاؤنٹ میں امریکہ میں جمع کرا رہا ہے, فیصلے بدلے دے رہا ہے. یا کیا لگایا ہے یہ دیکھیے. عدالتیں ایسی ہوتی ہیں کہ بجائے اس کے کوئی فیصلہ دیتی, سپریم کورٹ نے اپنے لیے پولیس اپنے پروٹیکشن کے لیے بلا لی کہ یہاں کوئی حملہ نہ کر دے. وہ ڈر اور سہم کے بیٹھ گئے. ایسا کیوں ہوا ہے؟ ایسا اس لیے ہوا ہے کہ جب ججز کو ہمارے پولیٹیشین نے اور ہمارے ڈکٹیٹرز نے اپنی فلسفی ماننے کے لیے ان کو ہک کر لیا. جب ایک جج ہوگا, اس کی پولیٹیکل فلسفی ہوگی یا مذہبی یا لسانی عصبیت میں وہ گندھا ہوا ہوگا, تو وہ کسی کام کا تھوڑی ہوگا. وہ تو وہ کرے گا جو آپ کہیں گے. اور اس میں بہت بڑا ہاتھ شروع سے ہے وہ اس کا غلام محمد کا. غلام محمد نے جسٹس منیر کو جو پریشرائز کیا تھا, خواجہ ناظم الدین صاحب کا بھی ہے. یہ تاریخی باتیں, بڑی لمبی کہانیاں ہیں, ہم 8 منٹ میں کہاں آپ کو سنائیں گے یہ ساری کہانیاں, کہ زبردستی وہ نظیر ضرورت پیش ہو گیا اور ان کو جو ہے ڈسمس کر دیا خواجہ صاحب کو. خواجہ صاحب شریف النفس آدمی تھے یار, بجٹ پاس کروا کے بیٹھے تھے, اچھے خاصی حکومت چل رہی تھی. اس نے اپنی بدماشی دکھائی غلام محمد نے. وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. جو آیا اس نے کورٹ کو جو ہے زبردستی موڑا, چاہے وہ مشرف ہوں چاہے وہ کوئی دوسرا ہو, سب نے منمانی کی. اور پولیٹیشینز نے تو حد کر دی. باقاعدہ بریف کیس بھیجتے تھے نواز شریف, تو باقاعدہ فون کرتے تھے, کہتے تھے اس فیصلے کو ایسے نہیں ایسا کر دو. ابھی جو وہ گئے ہیں تو یہ تصویر ہے, اگر میں آپ کو ہمارے پروڈیوسر صاحب دکھا سکیں کہ جج جو ہے اس کے برابر میں شہباز شریف بیٹھے ہیں, وہ مل کر فیصلہ لکھ رہے ہیں. اور جب فیصلہ لکھ چکے تھے ان کے جانے کا 50,000 روپے پہ لندن بھگانے کا, جب انہوں نے ضمانت دی تھی تو جناب اس کے بعد قہقہے لگا رہے تھے ایک روم میں بیٹھے ہوئے شہباز شریف ججز کے ساتھ, اور ججز بھی. یار یہ عدالتیں ایسی ہوتی ہیں. اب کوئی سٹیج باقی نہیں رہا ہے گرنے کا مزید. یو بیٹر ویک اپ ناؤ. دل کڑتا ہے, کیا کریں, کڑتے ہیں. اگر آپ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے, ایک رائے عامہ ہموار کیجئے کرپشن کے خلاف, اور ایکشن لیجئے. یہ لوگوں کی جو خاموشی ہے نا, یہ ان ڈاکوؤں کو مزید قوت فراہم کرتی ہے. خاموش مت رہیے. آپ جہاں پہ بھی ہیں, جس حالت میں بھی ہیں, اپنی آواز ضرور بلند کیجئے. میری ویڈیوز موجود ہیں یوٹیوب پہ, اگر آپ سبسکرائب کریں تو عنایت ہوگی.